सीरीज आपने देखी है। आज के हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर डिस्कशन होगी। आज के शो में आप भी हमारे शो में शिरकत कर सकते हैं थ्रू लाइव कॉल। सेलफोन नंबर आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं, मैं भी रिपीट कर देती हूँ। टेलीफोन नंबर है 05192122643, दूसरा नंबर है 05192122644। जो भी आपका सवाल है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू है आज के हमारे तीनों टॉपिक से रिलेटेड, आप हमें लाइव कॉल करके हमारे शो का हिस्सा बन सकते हैं। प्रोग्राम का आगाज करते नाज़रीन आज अफसोसनाक वाकया जो कि मस्तूंग में पेश आया है, जिसमें मोटरसाइकिल सवार जो कि खुदकुश हमला आवर था और उसने मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब जो कि डिप्टी चेयरमैन सेनेट हैं, उनके काफिले पर हमला किया और खुदकुश बमबार था जिसने ये हमला किया था, जिसकी वजह से 25 अफराद शहीद हो गए और इसके साथ साथ अब्दुल गफूर हैदरी समेत 30 अफराद जो हैं वो शहीद जख्मी भी हो गए हैं। अब तक की इतलात के मुताबिक नाज़रीन जो कि डीपीओ मस्तूंग है, उनका ये कहना था कि जो हमला आवर का टारगेट था वो अब्दुल गफूर हैदरी साहब का काफिला था और वो मोटरसाइकिल पर सवार था और जहां से वो उस वक्त गुजर रहे थे उस वक्त रफ्तार काफिले की काफी कम थी और कम एरिया था जिसको ऑक्युपाइड किया हुआ था। तो इसी वजह से जो है वो खुदकुश हमला आवर ने उसी जगह को बेहतर जाना और वहां पे खुदकुश बमबार जो था उसने अपने आप को उड़ा दिया, जिसकी वजह से नाज़रीन 25 अफराद जो हैं वो शहीद हो गए हैं और अब्दुल गफूर हैदरी समेत 30 अफराद जख्मी हो गए हैं। एक बार फिर से फरूख दहशतगर्दी की लपेट में हमें नजर आया है, लेकिन इस बार जो निशाना बनाया गया है वो एक मौलाना साहब को बनाया गया है, उन मौलाना साहब को या उस पार्टी के रहनुमा को बनाया गया है जो कि हमने देखा है ये काफी हद तक आसान अल्फाज या कहना चाहिए दबे अल्फाज में कभी भी उन्होंने हमायत ही की है, कभी भी खुल के मुजाहमत नहीं की है, खुल के मजम्मत नहीं की है, खुल के कभी भी तालिबान के खिलाफ नहीं बोला है। जी डॉक्टर साहब, एक तो ये याद रखेंगे सबसे पहले तो उनके ओहदे से याद रखने की जरूरत है कि वो कौन है। डिप्टी चेयरमैन है सेनेट के, ठीक है, मौलाना होने के बावजूद और मौलाना और JUIF के जो है लीडर होने के बावजूद उनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। तो ये सही कहा आज चेयरमैन सेनेट ने भी कि ये अटैक जो है ये पार्लियामेंट के ऊपर अटैक है, ठीक है। ये दहशतगर्दी के जो मामलात हैं ये ओवरनाइट तो ख़त्म नहीं हो जाएंगे। आपने कहा कि इन्होंने कभी भी पब्लिकली जो है कंडेम नहीं किया। आपको पता होगा मौलाना फजलुर रहमान साहब पे भी अटैक हो चुका है। इन तमाम चीज़ों के बावजूद जो है कंडेमनेशन वो ज़्यादा ओपनली नहीं करते, लेकिन बाहर कैफ जो है जहाँ पे भी उनको सपोर्ट देने की ज़रूरत होती है वो हुकूमत को देते हैं। पर आज का ये जो वाक़या है ये इसलिए अफसोसनाक ज़्यादा है कि एक तो सुसाइड बॉम्बर था जिसने आके उड़ा दिया अपने आप को, लेकिन उसके साथ साथ जैसे वो धमाका हुआ उसके बाद सस्टेन्ड फायरिंग होती रह गई। आपने 25 अफराद की हलाकत का कहा, अभी तक जो मैंने सुना है वो 27 है कम अज कम, और जो जख्मी हजरात हैं वो 40 और 40 से ज्यादा कहा जा रहा है 42 है। तो अब इन तमाम चीजों के ऊपर हमें एक रिफ्रेशर मिल गया, हमें एक चीज याद दिला दी इस वाक़े ने कि हम एक जंग लड़ रहे हैं। और हमारा मसला ये है कि कल का टीवी आपने देखा हो, परसों का देखा हो, तरसों का देखा हो, अपने टॉपिक्स देखे हो, मेरे जो उठाए हुए टॉपिक्स हैं, हम और चीजों की बातें कर रहे हैं। जब एक मुल्क एग्जिस्टेंशियल थ्रेट से गुजरता है और वो इतना सब्सटैंशियल और इतना बड़ा होता है तो हम सारों को इकट्ठे होके एक ही काम करना चाहिए, दहशतगर्दी को खत्म करना चाहिए। ये वाकया बहुत अफसोसनाक है फरूख, और लेकिन क्या वजह है कि इस वक्त में अब्दुल गफूर हैदरी साहब को टारगेट किया गया है? अगर ये मान ली जाए कि क्योंकि वो एक मजहबी जमात से उनका ताल्लुक है, मजहबी जमात ने कभी खुल के उस तरह से मजम्मत नहीं की है या वो बड़े दबे अल्फाज में ही बात करते आए, लेकिन साथ साथ अगर ये डिप्टी चेयरमैन सेनेट भी हैं तो ये आज से तो नहीं है, तो इनको काफी अर्सा हो गया, लेकिन इस वक्त में बलूचिस्तान में मस्तूंग में ये वाकया होना क्या ये एक और तरह से जाहिर भी कर रहा है कि बलूचिस्तान में जिस तरह से अब कार्रवाइयां हो रही हैं दहशतगर्दों के खिलाफ या फिर बाकी जिस तरह से रोकथाम की जा रही है कम से कम वाकयात हो, तो ये उन चीजों को भी बताना है कि नहीं जी आप कुछ भी कर लें, हम इस तरह से टारगेट कर सकते हैं। अच्छा, एक बात तो ये है कि दहशतगर्दी खत्म नहीं हुई। हम ये कह सकते हैं कि दहशतगर्द भाग रहा है, लेकिन याद रखिए कि ये जो टैक्टिक्स है लोगों को के ऊपर अटैक करने के, सुसाइड अटैक करने की, ये तमाम चीजें वो हैं जो कि हमने माजी में भी देखी हैं कि ये होती रहती हैं। अच्छा, मामला ये है कि पहले बिल्कुल ही सॉफ्ट टारगेट्स को किया जाता रहा है, लेकिन अब एक पॉलिटिशियन को किया जा रहा है जिसके बाहर कैफ गार्ड भी होंगे, बाकी चीजें भी होंगी। ये मसूम जो है दस्तार बंदी के लिए गए हुए थे और उसके बाद जो है खाने के लिए जो है वहां से रवाना हो रहे थे, तो उस वक्त जो है ये हमला हुआ। अच्छा, अब दहशतगर्द जो है वो जारी बात है कि जब भी आपके मुल्क के ऊपर, मुल्क के अंदर तरक्की की उम्मीद बन आती है एंड उसी वक्त कोई ना कोई वाकया शुरू हो जाता है। इंडिया इस वक्त बड़ा तड़प रहा है। अच्छा, दहशतगर्द जो है खास तौर पे जो अफगानिस्तान में बैठे हुए हैं वो आहिस्ता आहिस्ता करके कम हो रहे हैं।
کیونکہ امریکہ نے داعش کے خلاف جانے کا فیصلہ کیا تو داعش کے اندر بہت سارے ٹی ٹی پی ٹائپ کے گروپس بھی ہیں. اب وہ جو ہے نا ریوائیو کرتے ہیں اور چیزوں کو سب کچھ کرتے ہیں. پھر ایک اور بات ہو جاتی ہے, امریکہ کی طرف سے ایک رپورٹ آئی ہے دہشت گردی کے اوپر. اچھا, یہ باہر کیف جو رپورٹ تھی ان کے ڈی این آئی ڈائریکٹر آف نیشنل انٹیلیجنس کی طرف سے آئی ہے, لیکن یہ رپورٹ اوباما صاحب کے زمانے میں لکھی گئی تھی. ابھی ان کو کمپائل کر کے پریپیئر کر کے انہوں نے پریزنٹ کر دیا نئے والے ڈی این آئی نے. اس کے اندر کہا گیا کہ سی پیک جو ہے اس کے اوپر جو ہے نا سی پیک کے ہونے کی وجہ سے دہشت گردوں کو ایک اور ٹارگٹ مل جائے گا, زیادہ ٹارگٹس مل جائیں گے. اب اگر یہ بات جو ہے انڈیا یا اور دہشت گردوں کے کان تک بھی پہنچتی ہے تو وہ تو ظاہری بات ہے اس کو ثابت کرنے کی کوشش کریں گے. ایک اپرچونٹی نکل آئی. تو اب ان تمام چیزوں میں ہمیں کیا کرنا ہے, سوال تو یہ ہے نیشنل ایکشن پلان کہاں پہ ہے, اس کا کتنی امپلیمنٹیشن ہے, رد الفساد کے بارے میں بات کرنی ہے. لیکن ہمارا تو کام یہ ہوا ہے کہ اس وقت ہم اپنے ریاستی اداروں کے اوپر سیاست کرتے ہیں, ان کے اوپر جو ہے نا گاہے بگاہے اگر ہماری مرضی کا کام نہ ہو تو ہم ان کے گلے اور ان کو گالیاں نکالنا شروع کر دیتے ہیں. تو اگر ایسا ہوگا تو پھر دہشت گرد کو فائدہ ہوگا. بالکل بالکل. اب یہ بھی بات کریں گے کہ کیا وجہ ہے کہ ایک سال میں سب سے زیادہ جو اٹیکس ہوئے ہیں بلوچستان میں ہوئے, نیشنل ایکشن پلان میں بلوچستان کے والے سے بھی ایک شک موجود ہے, اس پر کس حد تک عمل درآمد ہوا ہے. لیکن پہلے کالرز کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہو, کہاں سے؟ میں پشاور سے بات کر رہا ہوں, نثار خان. جی نثار بھائی بولیے. میرے فرق خان صاحب سے ایک سوال ہے. دیکھو یہ مولانا صاحب بہت شریف آدمی تھا. رکھے جی خیریت سے. جی بالکل جی بالکل ٹھیک ٹھاک ہے, اللہ کا شکر ہے. تھوڑے سے زخم آئے ہیں لیکن خیریت سے ہیں وہ. باہر کیف آپ کی یہ بات صحیح ہے کہ وہ بہت ہی شریف آدمی ہے, نو ڈاؤٹ. مولانا صاحب دیکھو ہمارے ملک میں کوئی بھی کسی کا بھی تحفظ نہیں ہے, مولانا کا نہیں ہے. ہمارے سیاستدان ایک دوسرے کے پیچھے باتیں کرتے ہیں. اسی طرح تو نہیں ہوتا ہے نا. عمران خان بولتا ہے میں ہوں, نواز شریف بولتا ہے میں ہوں. اس طرح نہیں ہے. ہم نے اس مسئلوں کا حل بالکل مسئلے کا بالکل ٹھیک ہے جی. نیشنل ایکشن پلان اسی مسئلے کا حل تھا, لیکن اس پر کس حد تک عمل درآمد ہو پایا ہے نہیں ہو پایا, اس حوالے سے بات کریں گے. لیکن پہلے ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. نہیں ہے ہمارے ساتھ کالر. جو آپ نے کہا نا جی کہ آپس میں سادہ الفاظ میں آپ بات کر رہے تھے, لیکن مجھے سمجھ آ گئی آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. تو یہ ہے کہ ہم آپس میں پوائنٹ سکورنگ پہ لگے رہتے ہیں اور ہم ہرگز نیشنل کنسرن کی چیزوں پہ بات نہیں کرتے ہیں. دہشت گردی 15 سال ہو گئے, ابھی آپ نے 15 سال سے بھی زیادہ ہو گئے. ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑی عمدہ بات کی تھی کہ T20 کا میچ ہے اور اس کے اندر 70ویں اوور تک پہنچ چکے ہیں. اگر ہم 20 اوور کھیل جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جیت گئے انشاءاللہ تعالی. تو اب ان تمام چیزوں کے اندر دشمن جو ہے وہ ہمیشہ اس طاق میں ہوتا ہے کہ آپ کے درمیان پھوٹ پڑے اور وہ اس کو ایکسپلائٹ کرے. آپ نے دیکھا ہے کہ پچھلے دنوں میں جو ڈرامے آپ کے ٹیلی ویژن پہ ہوتے رہ گئے تو اس کے بعد جو ہے پھوٹ کی اپرچونٹی بن گئی. اور اس کے بعد کیا ہوا, انڈیا نے آپ پہ دباؤ بڑھایا, LOC کو گرم کیا. ادھر سے افغانستان جو کہ دوست ملک ہے, صحیح کہا ہمارے ایڈوائزر صاحب نے, لیکن انہوں نے بھی ایکٹیو کر دیا. ادھر سے ایران کی طرف سے بھی اسٹیٹمنٹ آ گئی. تو ان تمام چیزوں کو آپ ذرا مد نظر رکھیں. جب آپس میں لڑو گے نا بھائی, جب آپ کا ٹیلی ویژن چینل جتنے بھی چینلز ہیں وہ بیٹھ کے صرف یہ کر رہے ہوں گے کہ اس امید سے کہ ادارے آپس میں لڑ جائیں تاکہ ان کی ریٹنگ بن جائے, تو اس کے بعد پھر یہی ہوگا کہ جو آپ کے نیشنل کنسرن کی چیزیں وہ پیچھے چلی جائیں. بالکل ٹھیک ہے. اور وہی کالر سے پہلے سوال میں نے یہی کیا تھا کہ کیا وجہ ہے کہ گزشتہ ایک سال کی بات کی تو بلوچستان میں سب سے زیادہ دہشت گردی کی جو کاروائیاں ہوئی ہیں وہ ہوئی ہیں, اور ساتھ ساتھ نیشنل ایکشن پلان کی بات کی جا رہی ہے. نیشنل ایکشن پلان میں جہاں دہشت گردی کے حوالے سے کافی پوائنٹس ہیں, اور بلوچستان کے حوالے سے بھی ایک بالکل الگ پوائنٹس بھی رکھے گئے ہیں. اب تک کیا عمل درآمد ہوا ہے؟ کیا یہ فیلنگ آتی ہے کہ جہاں پورے ملک میں عمل درآمد ہو رہا ہے, شاید بلوچستان رقبے کے لحاظ سے بہت بڑا صوبہ ہے, اس طرح سے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بھی ذرا وہاں پہ باقی اگر ملک کے حوالے سے دیکھیے تھوڑی کم ہے, تو کیا یہ وجہ ہے کہ وہاں پہ کہیں نہ کہیں دہشت گرد کامیاب ہو جاتے ہیں کاروائیاں کرنے کے حوالے سے؟ دیکھیے جو موڈس آپرینڈا ہے دہشت گرد کا, وہ فائرنگ وغیرہ صرف نہیں تھی, سوسائڈ بمبر تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ بلوچستان کے جو اپنے سیپریٹسٹ یا جو سب نیشنلسٹ گروپ ہے ان کا اس سے تعلق نظر نہیں آتا. یہ لگتا ہے کہ مذہبی انسپائرڈ قسم کا دہشت گردی ہے. اگر یہ ہے تو پھر اس کو بلوچستان کے کھانے میں نہیں ڈالیں گے, اس کو رد الفساد کے
اور جو دوسرا نیشنل ایکشن پلان کے باقی جو کنیکشن ہیں ایکسکیوز می اس کے ساتھ ڈالیں گے. تو اب ان تمام چیزوں کو اگر آپ دیکھتے ہیں اینڈ اف یو ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ تو بلوچستان کا رقبہ ہو نہ ہو اس وقت یہ ہے کہ نیشنل ایکشن پلان کی ایک ایک شکل کے اوپر ڈیلی کا ہمیں اپڈیٹ کرنا چاہیے. وہ ہم نہیں کر رہے اور وہ ہم انتظار کرتے ہیں کہ خدا نہ خاصہ کوئی واقعہ ہو جائے تو اس کے بعد ہی ہم بات کرتے ہیں نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہو, کہاں سے؟ میں گلزر بکر بات کر رہا ہوں کوئٹہ سے. بات کیجیے. یہ آپ سوچیے کہ آج وزیر اعظم اور چاروں صوبوں کے وزیر اعلیٰ پنجاب وہ چین چلے گئے ہیں, تو سیپے کا جو مسئلہ چل رہا ہے پھر بلوچستان کو ٹارگیٹ کر لیا گیا ہے. تو یہ وہی مسئلہ چل رہا ہے کہ بلوچستان کو ٹارگیٹ کیا جاتا ہے کیونکہ گوادر بلوچستان میں ہے. سیپے کیمنگ ڈے کو جب بھی وزیر اعظم روانہ ہوئے چین, اس کے ساتھ چاروں صوبے کے وزیر اعلیٰ, اور اس کو اسی ٹائم میں ٹارگیٹ کر دیا گیا ہے. اکنامک کوریڈور کو کسی نہ کسی طرح سے ثبوت جناب صحیح ہے, بالکل ٹھیک بڑی ہے. مہربانی. ایک اور کالر کو شامل کر رہے تھے, پھر اسی والے سے بات کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کی دوسری لائن میں شاید جی کوئی مسئلہ ہے, مجھے بھی یہی لگا. اچھا, پاکستان اکنامک کوریڈور ہمیشہ سے بات کی جاتی ہے. میں نے مینشن کیا ابھی ساتھ میں. ہاں جی, میں نے جب آپ کو بات کر رہا تھا کہ ڈی این آئی کی جو رپورٹ آئی ہے اس کے اندر کہا گیا ہے کہ سی پیک کا جو ہے قیام کی وجہ سے دہشت گردوں کو اور اپیلنگ ٹارگیٹ ملیں گے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہاں جی ظاہری بات ہے کہ وہاں پہ سی پیک کہاں سے زیادہ گزر رہا ہے. تو اب اس کے اوپر دہشت گردوں نے تو اس کو سننا ہے, خاص طور پہ جو انڈین انسپائرڈ لوگ ہیں انہوں نے تو فوراً کام کرنا شروع کر دینا ہے نا. لیکن ایک اور معاملہ بھی ہے, غفور حیدری صاحب کی طرف سے ایک اور بیان بھی ان کے ساتھ منسوخ کیا گیا. میں نے ان کے منہ سے نہیں سنا, انہوں نے طالبان کو بھی کہا کہ ہماری پارٹی کو جوائن کر لو. اچھا, اگر اس طرح کی اسٹیٹمنٹس آپ دیں گے, اس طرح کی کوئی امپلیکیشنز ہوں گی تو ظاہری بات ہے کہ اس کے اندر ایشوز جو ہے وہ ڈسٹارٹ ہوتے ہیں, کمپلیکیٹ ہوتے ہیں. طالبان وہ زمانے گئے کہ طالبان ایک گروپ تھا, وہ زمانے گئے کہ جب ٹی ٹی پی اور افغان طالبان ایک ایک گروپ تھے. اب بہت سارے اسپلنٹر گروپس بن گئے ہیں. آپ ایک کو انوائٹ کرتے ہیں, باقی آپ کے اوپر حملہ کرنا. تو فاروق, اگر یہ اسٹیٹمنٹ ٹھیک ہے تو پھر شاید یہ ان کی جوائننگ کا طریقہ ہوگا جس طرح سے انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, سب سے پہلے تو ایک سوسائڈ بمبر کو شامل کر لو نا. تو فاروق اسی سے یہ سوال اٹھتا ہے کہ جو بار بار اگر اب بھی شاید اس کی ریشو بہت کم ہو چکی ہے, شاید 80-20 ہو گئی ہوگی ریشو, جس میں اگر بات کی جائے کہ کہیں نہ کہیں گڈ طالبان, بیڈ طالبان, طالبان سے بات کرنے کے والے سے, طالبان مذاکرات کے والے سے کہیں نہ کہیں کوئی بات ہوتی. لیکن فاروق اب جب اس طرح سے ان جماعتوں کو ٹارگیٹ کیا جاتا ہے, ان جماعتوں کے رہنماؤں کو ٹارگیٹ کیا جاتا ہے جو کہ اچھی پوزیشن پہ بھی ہیں, جو سینٹ میں بھی نظر آ رہے ہیں, جو ڈپٹی چیئرمین سینٹ بھی ہیں, تو کیا اب یہ وقت نہیں آ گیا, جو میں ہمیشہ آپ سے سوال کرتی ہوں کہ تمام مذہبی جماعتوں کو, ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں تمام پولیٹیکل جماعتوں کو, لیکن تمام مذہبی جماعتوں کو بھی ایک نیریٹو پہ آ جانا چاہیے, کہتے ہیں کہ بھائی یہ بیانیہ طالبان دہشت گرد ہیں, جو بھی ہمارے ملک میں دہشت گردی کر رہا ہے وہ دہشت گرد ہے, اس سے کسی قسم کی بات نہیں ہو سکتی. پھر اس کے بعد بالکل, اور دینی مدارس کے بارے میں جو اصلاحات کا ایک پوائنٹ رہا ہے نیشنل ایکشن پلان میں, جو اس کی بھی بار بار مخالفت کی جاتی ہے, تو اس چیز سے بھی سب مل بیٹھ کے کر لیں کہ بھائی یار یہ کام کرنا ہے ہم نے, تاکہ ہم اپنے ملک کو دہشت گردی سے آگے لے جائیں. آپ ختم کر دیں, 17واں اور اوور ہے تو 20 اوور تک گیم مکمل ہو جائے. آپ کی بات بہت اچھی ہے اور میرے خیال میں ہونا بھی ایسا چاہیے, لیکن ہوگا کیا اگر اس طرح کے ان کے لوگ ٹارگیٹ ہوں گے تب نہیں ہوگا؟ 1947 سے پہلے پاکستان اور بھارت جو اکٹھے تھے تو ان کی ہسٹری دیکھیں نا, مذہبی ہسٹری, تو وہاں پہ مذہبی گروہ جو ہوتے تھے یا گروپس تھے یا پارٹیز تھی, ان کا یہ لایا عمل تھا کہ کیونکہ آپ کے ملک کے اوپر ایک سامراجی قوت جو ہے وہ آئی ہوئی ہے, تو آپ نے ہتھیار اٹھانا اور ان کے خلاف استعمال کرنا ہے. وہ جو باقیات ہے وہ کہیں آپ کے رہ گئیں, کیونکہ 1947 میں علماء کرام میں سے بہت کم لوگوں نے پاکستان کے آئیڈیا کے ساتھ سپورٹ کیا. غفور حیدری صاحب کی اپنی پارٹی کا نام جو ہے آزادی سے پہلے جمعیت علماء ہند ہوتا تھا, انہوں نے اس کو ریکریکشن کیا, اس کا نیا نام رکھا, تو پاکستان کا نام رکھنا مناسب نہیں سمجھا, ٹھیک ہے نا, اسلام کر دیا. اچھا, اس کے بعد میرے خیال میں وہ جو سیڈز تھے نا بغاوت کے یا ناراضگی کے, وہ تو برقرار تھے, لیکن اس کے بعد یہ ہوا ہے کہ جب پرویز مشرف صاحب کے زمانے میں ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم نے یہ جنگ لڑنی ہے,
تو اس وقت کیونکہ پاکستان میں جمہوریت نہیں تھی نا ڈاکٹر صاحبہ، ایک بند کمرے میں فیصلہ ہو گیا اور اس کے بعد امپلیمنٹ ہو گیا. اس کی وجہ سے آپ کے علماء کرام صاحبان کو لگا کہ ہم پھر سامراجی قوتوں کے ہاتھ میں آ گئے. تو اس وقت سے آج تک یہ نہیں سمجھ پائے کہ یار یہ جو کچھ ہو رہا ہے، چاہے وہ پرویز مشرف کر رہے ہوں، چاہے وہ زرداری صاحب کے زمانے میں ہو، چاہے وہ میاں نواز شریف صاحب کے زمانے میں ہو، پاکستان کی بقا کے لیے ہو رہا ہے. کالر کو شامل کر لیتے ہیں، اس کے بعد نیکسٹ ٹاپک جانے بڑھیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ خیریت سے؟ اللہ کا نام بتا دیجیے اپنا. کون صاحب؟ نسیم بول رہا ہوں کلات پولیس سے. جناب حکم دیجیے. آج کے واقعہ کے بارے میں بہت کافی انتہائی دکھ کی بات ہے اور کافی افسوس کی بات ہے کہ جیسے حالات میں اس طرح کے واقعہ کا پیش آنا کافی جس طرح سے مذمت کی جائے کم ہے. خاص کر یہ ہمارے قابل قدر مولانا عبدالغفور ادری صاحب، اللہ پاک ان کو صحت دے دیں، اور جو فوتی ہوئے شہید ہوئے ہیں، جو ہمارے ان کے جو ساتھ جو بندے شہید ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کو جنت نصیب کرے. بالکل صحیح. اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. بڑی مہربانی یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ یہ انسان ہے یا درندے ہے. یقین مانے انسانیت تو آج کل کی دنیا میں میرے خیال میں ختم ہے. بڑی مہربانی جناب، تھینک یو ویری مچ. اور کالر ہیں؟ اچھا، جو آپ نے فرمایا نا جی، بات تو صحیح ہے کہ یہ درندے انسان ہیں. ہم لوگ کہتے ہیں کہ یہ مسلمان بھی نہیں ہے. اچھا، جب ہم کہتے ہیں نا کہ یہ لوگ مسلمان نہیں ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ اللہ کا نام نہیں لیتے یا کلمہ نہیں پڑھتے ہوں گے، بلکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ اسلام کی جو اصل اساس ہے اس سے یہ لوگ بہت دور ہیں اور یہ اسلام کو بدنام کرنے کی وجہ بنے ہوئے ہیں. جب آپ ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہیں تو آپ کو تو بڑی آسانی ہونی چاہیے. جتنے علماء کرام ہیں ان کو یہ ریئلائز ہونا چاہیے کہ اس طرح کے درندے وحشی لوگ یہ اسلام کے نام پہ صرف دھبا ہو سکتے ہیں. اسلام کا صحیح آئیڈیا ان کے پاس نہیں. تو بھائی کس نے روکا ہے؟ آؤ اوپنلی کنڈیم کرو. اگر مولانا فضل الرحمان صاحب آج کھل کے ٹی ٹی پی یا یہ جو 5-10 اور جو جماعتیں بنی ہوئی ہیں ان کو کنڈیم کر دیتے تو بڑی خوشی ہوتی ہے ہم سب کو، لیکن نہیں کیا انہوں نے. آج کا موقع ہے یاد کرنے کا، جو میں بار بار کہتا ہوں ڈاکٹر صاحبہ، آپ کو بھی کہتا ہوں کہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو ہے پاکستان کے اندر کوئی لڑائی ہو جائے کہ جی وہ آرمی اور سویلین گورنمنٹ میں لڑائی ہو جائے یا جوڈیشری میں اور سویلین گورنمنٹ میں ہو جائے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہماری کوئی فائدے ہو جائیں گے. مثال کے طور پہ کوئی ملٹری ٹیک اوور ہو گیا، باقی سب کچھ ہو گیا تو اس میں شاید کوئی مجھے بھی شیروانی مل جائے. ٹھیک ہے نا، اس طرح کی بات. اگر خدا نہ خاصا اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہے تو اس کے بعد یہ اس کے بھی خلاف ہو جاتے ہیں. مطلب مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ وہ لوگ ہیں جو کسی بھی سچویشن میں ٹھیک نہیں رہتے. نہیں، اس کی وجہ ہے نا ان کو مسئلہ ہے. ایک انار 100 بیمار. اگر شیروانی ایک ہے، ایک کو ملے گی نا، تو 99 کو تو نہیں ملے گی نا. اچھا، لیکن معاملہ یہ ہے کہ آپ ایک اور بات دیکھیں، ڈان لیکس کے بعد سے کیا تماشے ہوئے. صفحے ماتم بچھی ہوئی ہے. نہیں، صفحے ماتم سے زیادہ وہ یہ ہے کہ یار میں تو حیران ہوں کہ اچھا ایک سائڈ پہ پی ٹی آئی تو جو کچھ کرنا چاہے کرے، پیپلز پارٹی جس کے بارے میں وہ خود کنفیس کرتے ہیں کہ وہ سیکیورٹی فوکس نہیں ہے اور بہت زیادہ وہ نہیں ہے، اس کے اعتزاز احسن صاحب نہیں چپ ہو رہے. جی ٹھیک ہے نا. اچھا، اور اس طرح سے ہے کہ جی پتہ نہیں نیشنل سیکیورٹی میں سب کچھ جو ہے ان کے انٹرسٹ بہت زیادہ ہے. پرسنل بات تھی ان کے بارے میں. نہیں، ایک ٹویٹ آئی تھی نا، ان کو بھی اصل میں ناراضگی ہے کہ انہوں نے بڑے غیر ذمہ دارانہ باتیں کی تھی اس کے ڈی جے ایس آئی کے بارے میں، تو اس کے بعد ایک ٹویٹ آ گئی تو انہوں نے پرسنل لے لیے. اچھا، یہ تمام چیزیں، بات یہ ہے کہ اس وقت آپ اپنی آرمی کو ڈی مورلائز کرنے کے لیے ٹیلی ویژن پہ اگر بیٹھتے ہو نا تو میرے خیال میں آپ پاکستان کے ساتھ سب سے بڑی دشمنی کرتے ہو، کیونکہ جو اگلے دشمن ہے نا انہوں نے یہ نہیں دیکھنا. آپ نے بریک لینی ہے میرے خیال میں، لیکن ایک جملہ میں کہہ دوں، اگلے دشمن نے نہیں دیکھنا کہ آپ کتنے اللہ اللہ کر کے ٹیلی ویژن پہ بیٹھے اور کیا کیا باتیں کر رہے ہیں. ان کے لیے پاکستان کی ریاست کا ایک ایک چپا اور پاکستان کی سوسائٹی کے اندر آزادی کے مظہر ٹیلی ویژن چینل باقی چیزیں سب دشمن ہیں. سب کو چن کے اڑائیں گے وہ لوگ. اس لیے اس وقت ضروری ہے کہ اپنی فوج کے ساتھ کھڑے رہو اور اپنی ریاست کے ساتھ کھڑے رہو. اور یہ جتنا تماشا ہے اپنی خواہشوں کو پہلے آپ نے بڑا کر کے میگنیفائی کر کے ٹیلی ویژن پہ بتانا شروع کر دیا کہ جی اب یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. جب نہیں ہوا تو اب کہتے ہو تم ریزائن کرو، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو ان تمام چیزوں کو ختم کیجیے اور ریئلائز کیجیے
کہ اس وقت جو درندے آ گئے ہیں ان سے صرف پاکستان کو نہیں اسلام کو بھی خطرہ ہے. اور سب سے پہلے پاکستان، سب سے پہلے اسلام، یہی آپ کا سوچ ہونی چاہیے، نعرہ ہونا چاہیے. بریک کا وقت ہو گیا ناظرین، بریک پہ جائیں گے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے وزیر اعظم صاحب کے چین کے دورے کے حوالے سے. ہمارے ساتھ رہیے گا. محمد احمد ملتان کا ایک خوشحال کسان جو اب بڑی بے فکری سے فصلیں اگاتا ہے اور خوب منافع کماتا ہے. پہلے کی طرح اب اسے کسی سے سود پر قرض نہیں لینا پڑتا، کیونکہ خادم پنجاب کسان پیکیج کے تحت بلا سود قرضے کے حصول سے احمد اب فصل اگانے کی پریشانی سے ہے بالکل آزاد اور سود سے بھی چھوٹی جان. چھوٹے کاشتکاروں کی خوشحالی سے زرعی انقلاب کا آغاز. 12.5 ایکڑ اراضی تک کے چھوٹے کاشتکاروں کو 100 ارب روپے کے بلا سود قرضہ جات کی فراہمی جاری ہے. پہلی بار مزارعین اور ٹھیکیداران کو بھی قرضے فراہم کیے جا رہے ہیں. ربی میں 25,000 روپے فی ایکڑ اور خریف میں 40,000 روپے فی ایکڑ قرضوں کی فراہمی. انشاءاللہ ان قرضہ جات سے 6 لاکھ چھوٹے کاشتکار مستفید ہوں گے. خادم پنجاب دے کسان پیکج نال اساں تو تھی گئے ہیں خوشحال. کاشتکار قرضوں کے حصول کے لیے تحصیل اراضی ریکارڈ سینٹر میں اصل قومی شناختی کارڈ اور زمین کی تفصیل کے ہمراہ تشریف لا کر مفت رجسٹریشن کروائیں. محکمہ زراعت، حکومت پنجاب. ویلکم بیک ناظرین. بات کرتے ہیں وزیر اعظم صاحب کے چین کے دورے کے حوالے سے. جو وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ عالمی فورم سے خطاب کے لیے جو ہے اس وقت بیجنگ پہنچ چکے ہیں اور وزیر اعظم 14 اور 15 مئی کو ون بیلٹ ون روڈ جو فورم ہے اس میں شرکت بھی کریں گے اور اس کے ساتھ جو اس کی اختتامی نشست ہے اس میں بھی وہ خطاب کریں گے. اور 3 ایسے سربراہان مملکت ہیں جو کہ اس دن خطاب کریں گے، اس میں سے ایک وزیر اعظم نواز شریف صاحب بھی ہیں. ساتھ ساتھ وزیر اعظم صاحب کے دورے کے موقع پر ڈیفینیٹلی بات ہوگی پاک چین اکنامک کوریڈور کے حوالے سے معاہدوں پر، اور اس کے ساتھ ساتھ جو یادداشتی مفاہمتی یادداشت ہوتی ہیں ان کے اوپر بھی دستخط ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم صاحب کی ملاقات ہوگی چینی سربراہوں کے ساتھ بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی جتنے دیگر ممالک کے سربراہان جو کہ شرکت کریں ان کے ساتھ بھی ملاقات ہوگی. اور کل جو ہے چینی صدر نے وزیر اعظم صاحب اور ان کے ساتھ جو ان کا وقت ہے ان کے اعزاز میں جو ہے وہ دہرانہ دیا ہے، کل اس میں بھی شرکت ہوگی. ون بیلٹ ون روڈ، اس کی کتنی اہمیت ہے فاروق؟ ذرا اس کے بارے میں پہلے تھوڑا سا بتائیے. ڈاکٹر صاحب یہ ایک یوں سمجھ لیجئے کہ ایک بہت بڑا انقلاب ہے جو کہ ورلڈ آرڈر کے اندر آنے والا ہے. ٹھیک. چین کا جو ہے وہ سلک روٹ ہسٹورک جو ہے وہ تھا اور اسی کو ریوائیو کرنے کا یہ آئیڈیا جو موجودہ صدر ہے ان کا تھا اور انہوں نے 2 سال پہلے اس کو پلاٹ کیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے اس کو میپ کرنا اور پلاٹ کرنا شروع کر دیا. اچھا آئیڈیا یہ ہے کہ ایک سائڈ پہ تو چائنا کی جو اپنی ڈومیسٹک کنزمپشن ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے لیکن ان کی پروڈکشن بہت زیادہ ہے. 1.2 ملین یعنی کہ 12 لاکھ نوکریوں کو انہوں نے پچھلے 2 سال میں ختم کیا کیونکہ جو پروڈکٹ تھا وہ بیچنا بھی ہوتا ہے. تو اب یہ ہے کہ یہ ایک پورا نیٹ ورک ہے جو کہ 58 ملکوں تک جاتا ہے. یہ اوبار کا ون بیلٹ ون روڈ کا جو ہے 2 آسپیکٹس ہیں. ایک تو اس کا اکنامک جو لینڈ روٹ ہے اس کے بارے میں، ٹھیک ہے. دوسرا ان کا ایک میری ٹائم سلک روٹ ہے جس کے اوپر وہ ایکٹیویٹ کریں گے. اب یہ 58 ملکوں کے اندر مختلف جگہوں پہ جو ہے ان کی کنیکٹیوٹی ہوگی. یہاں سے جو فنشڈ گڈ ہے وہ وہاں تک جائے گا اور وہاں سے خام مال جو ہے وہ ان کے پاس پوری دنیا کے ساتھ کنیکٹیوٹی ہو جائے گی، پوری دنیا کے ساتھ. اور اس کے اندر پھر بہت ساری تہ در تہ اور چیزیں. اور آج کے دن یہ جو ایونٹ شروع ہو رہا ہے یہ اصل میں چائنا کا ایک اسٹیٹمنٹ ہے کہ میں ورلڈ اسٹیج پہ ارائیو کر گیا ہوں. اس وقت جو ہے چائنا نے جتنے ممالک کو بلایا تھا ان میں سے ہمارے وزیر اعظم کے علاوہ کچھ 27 اور ملکوں سے یا تو صدور آ رہے ہیں یا پھر ان کے وزرائے اعظم آ رہے ہیں. اتنا بڑا وہ جو ہے پلیٹ فارم ہے اور وہاں پہ صدر پوٹن بھی ہوں گے اور بھی بہت سارے جو ہے نا امپورٹنٹ ہوں گے. 2 جو ایونٹس تھے ان کی بہت زیادہ امپورٹنس بن گئی ہے. ایک اس ایونٹ کی بن گئی ہے، ایک بعد میں جب وزیر اعظم صاحب سعودی عرب جائیں گے وہاں پہ بھی. اچھا یہاں پہ پیوٹن صاحب اور شی جن پنگ جو ہے صاحب ان کے ساتھ بھی ملاقات اور اس طرح کے اور دیگر حضرات سے ہوگی. اس تمام پروجیکٹ کے اندر اگر آپ اس کی پورے کا پورا ایسٹیمیٹ دیکھیں ابھی تک چین دنیا بھر میں مختلف جگہوں پہ انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کرنے میں
$1 ट्रिलियन लगा चुका है और आगे आने वाले सालों में और कई ट्रिलियन डॉलर्स वो लगाने जा रहा है। ठीक है, इख्तितामी सेशन में 3 सरबराहान हैं जो कि खिताब करेंगे, उसमें वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी शामिल हैं। तो किस कदर इम्पोर्टेंस दी जा रही है चीन की जानिब से और किस तरह बताया जाता है जब 27 ममालिक के सरबराहान हों, चाहे उसमें सदूर हों, चाहे उसमें वज़ीर-ए-आज़म हो, कि हमारी सबसे ज़्यादा दोस्ती इनके साथ है, सबसे ज़्यादा एजाज़ उनके लिए इख्तितामी सेशन सबसे इम्पोर्टेंट होता है। बिल्कुल सही है। मेरे ख्याल में इस वक्त जो है एक तो पाकिस्तान की जो अफादियत है उसको हाईलाइट करना भी बहुत इम्पोर्टेंट है। एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात एक चाइनीज जो है ना एम्बेसडर ने कही थी मगरब के अंदर बात करते हुए, उनसे पूछा गया कि ये तुम्हारा पाकिस्तान से क्या रिश्ता है। उन्होंने कहा अमेरिका का इसराइल से जैसा रिश्ता है ना, चीन का इसराइल पाकिस्तान है। ठीक है, तो मेरे ख्याल में जब वो कहते हैं ना कि आयरन ब्रदर्स, तो उसके अंदर कोई खोट नहीं है। दे रियली बिलीव कि हम जो है बिल्कुल उनके आयरन ब्रदर्स हैं। तो हमें प्रमोट करना, हमें सही शोकेस करना तो एक जगह पे है ही। और फिर दूसरा मियां नवाज शरीफ साहब का अपना स्टैचर भी जो है ना, हमारे यहाँ पता क्या हो रहा है, टेलीविजन पे बैठे हुए हैं वो सारे के सारे ऐसे लोग जो कि मलामती सूफी जिनको कह लें, अपने सर के ऊपर खाक डालते हुए, वो ये नहीं सोचते हैं कि इंटरनेशनली क्या मामला है कि अगर टर्की के प्रेसिडेंट की बेटी की शादी होती है तो वकीलों में या गवाहों में वो हमारे वजीर आजम को शामिल करते हैं। बिल्कुल ठीक है, कॉलर को शामिल कर लेकर थोड़ी सी बात करेंगे वज़ीर आज़म साहब के खिताब के भी हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? मैं अजहर बात कर रहा हूँ जिप से। मैडम जी बात कीजिए। मैं ये कहूँगा आज जो धमाका हुआ है इसमें जो है ना सबसे पहले गवर्नमेंट को एहसास होना चाहिए। क्यों? सही है, बात सही की है, लेकिन मेरे ख्याल में एक और कॉलर इनको शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सेकंड लाइन में ही फिर इसका मतलब है इशू है कोई। जी हाँ जी, कहाँ पे था? अब इनकी बात तो सही है लेकिन हम उस टॉपिक से आगे आ गए। चलो ठीक है, वो इन्होंने जो बात की थी वो आपने उस पर कमेंट कर दिया। जरा आ जाते हैं फोरम के खिताब के हवाले से। वज़ीर आज़म साहब का जो खिताब है उसमें कहा जा रहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से बात होगी, साथ साथ पाकिस्तान में सरमायाकारी के हवाले से बात होगी कि पाकिस्तान में सरमायाकारी की जाए। हम हमेशा से देखते हैं कि वज़ीर आज़म साहब का फोकस जो है वो इकॉनमी बहुत रही है, मौशी तौर पर पाकिस्तान को मजबूत करना सबसे ज्यादा अहम रहा है। तो क्या लगता है कि क्या इस तरह से खिताब करके 27 ममालिक के सामने और इस फोरम पे, जो कि बहुत बड़ा फोरम है, खिताब नहीं है जनाब, साथ और भी चीजें नहीं, जहरी बात है कि शो के देखिए ना, एक तो इंटरेक्शन का एक पूरा पूल है। अच्छा, मैंने आपको बताया 27 के तो सिर्फ लीडरान आ रहे हैं, बाकियों की रिप्रेजेंटेशन नहीं होगी, सारों की मौजूद है। अच्छा, पाकिस्तान कितना सीरियस ले रहा है इसको? एक तो ये है कि हमारे चारों CMs गए हैं, उसके बाद हमारे जो है फाइनेंस मिनिस्टर भी वहाँ पे गए, हमारे रेलवे के मिनिस्टर भी वहाँ पे गए, हमारे जो एहसन इकबाल साहब हैं वो भी वहाँ पे तशरीफ ले गए, और उसके साथ साथ जो है हमारे सरताज अजीज साहब भी वहाँ पे गए। तो अब सोचें कि वहाँ पे पाकिस्तान अपनी तरफ से हर एस्पेक्ट को कवर भी करेगा और वहाँ पे शोकेस भी करेगा। और फिर ये याद रखें कि वहाँ पे सिर्फ लीडरान या सियासतदान नहीं आ रहे, वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात ये है कि इन्वेस्टर भी आ रहा है। चीन का इन्वेस्टर तो आजकल इतना अमीर हो गया है। तो पाकिस्तान में यही सवाल है कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट में कितनी मदद मिलेगी, क्योंकि बार बार इन्वेस्टमेंट की बात होती है PMLN की जानिब से, वज़ीर आज़म साहब की जानिब से, इस हुकूमत की जानिब से कि पाकिस्तान को मुआशी तौर पर मजबूत करें। तो इन्वेस्टमेंट के साथ साथ जो है इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर भी। CPEC जब शुरू हुआ था तो 46 अरब कहते थे, अब 62 अरब तक उसका तखमीना पहुंच गया, और जब ये शुरू हो जाएगा तो खरबों डॉलर जो है वो पर एनम जो है उसके ऊपर से ट्रेड होगा और उसका मुनाफा पाकिस्तान को मिलेगा। अच्छा, ये एक एस्पेक्ट है। फिर एक और मैं बात बता दूं कि बहुत इंपॉर्टेंट समझना ये है कि एक तो है ना ये OBOR, एक और है यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन जो कि रूस की बनाई हुई है और जिसके अंदर सेंट्रल एशिया है। और ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि प्यूटन साहब जो यहाँ पे आ रहे हैं, उन्होंने पहले इंडिकेट किया था कि रशिया अपने इस ब्लॉक को भी शायद मर्ज करना चाहे OBOR के साथ, यानी कि जो हमारा CPEC है उसकी जो अम्मा है उसके साथ जो है ना एक एसोसिएशन हो जाए। तो अब इन तमाम चीजों में अगर हो जाता है तो पाकिस्तान आज से 25 साल पहले से क्या बातें कर रहा है। गवादर का नाम आपने सुना होगा, क्यों सुना था कि जी हम सेंट्रल एशिया से कनेक्शन लेकर आएंगे। एक साइड पे ईरान जो परली साइड पे है उसके साथ आपका कनेक्शन होगा, इधर से आपके साथ चाइना के साथ हो गया, और फिर सेंट्रल एशिया का सारे का सारा।
अब इन्वेस्टर भी आ रहा है, इन कैपेसिटीज को भी डिस्कवर किया जाएगा। नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर तो देखें ना, बहुत पुरानी बात हो गई ना। लेकिन अब तो मामला ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर के अलावा कुछ होने वाला है। मिसाल के तौर पे आपके सीपेक के दाएं बाएं क्या लगेगा? इकोनॉमिक जोन्स लगेंगे, माइनिंग जोन्स लगेंगे। उस इकोनॉमिक जोन में या टैक्स फ्री जोन जो होते हैं, इंडस्ट्रियल जो जोन है, उसके अंदर क्या काम होगा? वहाँ पे सारी की सारी फैक्ट्रीज लगेंगी, जो भी चीजें आएंगी वो सारी की सारी वहाँ प्रोसेस होंगी। तो अब इस तमाम चीज के अंदर हर जगह पे इन्वेस्टमेंट आएगी। इसके अंदर सिर्फ चाइनीज नहीं, जो कि सबसे बड़े इन्वेस्टर बन गए अब दुनिया के, उसके अलावा यूरोपियन, अमेरिकन और भी बहुत सारी कंपनियां आ सकती हैं। तो पाकिस्तान को इस वक्त ऐसी अपॉर्चुनिटी मिल रही है जो शायद हमने कभी सोची भी नहीं है। पाकिस्तान चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर के बारे में बात हो रही है। चारों वज़राए आला इस बार साथ गए हैं, तो ये सबसे ज्यादा पॉजिटिविटी नजर आती है। चीन के दौरे पे है, पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से जो है कई मुआहदों पे भी दस्तखत होंगे, कई मुफाहमती यादाश्तें हैं उन पर भी दस्तखत होंगे, और चारों वज़राए आला को साथ ले जाना। मुझे बार बार क्रिटिक्स जो है बात करते हैं कि नहीं जी सिर्फ और सिर्फ पंजाब के चले गए, या कभी जो है वो चले गए बलूचिस्तान के। तो इस बार चारों वज़राए आला भी गए, पिछली बार भी गए थे, लेकिन इस बार एक बार फिर गए हैं। बिल्कुल याद है कि लेकिन इस बार गए हैं। लेकिन इसका मतलब है कि जो अब हम शायद इसी वजह से नेगेटिविटी भी, ये जो बार बार कहा जा रहा था कि शायद किसी सूबे को महरूम रखा जाएगा, अब जब चारों वज़राए आला उसी प्लेटफॉर्म पे शामिल हैं जहां बातें हो रही सारा कुछ, तो मेरे ख्याल में जब वापस आएंगे तो जो नेगेटिविटी का एलिमेंट है कि शायद कोई सूबा महरूम रह जाएगा या कोई किस सूबे को कुछ कम मिलेगा, तो वो चीजें खत्म हो जाएंगी। तमाम पाकिस्तान, तमाम वज़राए आला, हुकूमत एक पेज पे। डॉक्टर साहब बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन नहीं, लास्ट कमेंट था। इसका जवाब मैं आपको याद कराता चलूं कि मैं मीडिया का बड़ा खुद मीडिया वाला होने के बावजूद कितना ज्यादा क्रिटिक हूँ। हर वक्त मैं आपके सामने बैठ के मीडिया के दुखड़े रो रहा होता हूँ और आपको बार बार बताता हूँ कि मीडिया के अंदर क्या वीकनेसेस हैं। लेकिन यहाँ पे मुझे मीडिया को एक कम्प्लीमेंट भी देने दें। जब ये हुकूमत आई तो वाकई ये था कि मियाँ साहब जब जाते थे तो शहबाज शरीफ साहब उनके साथ होते थे। ठीक है, लोगों ने कहा ये तो अपने भाई को लेके जा रहे हैं। अच्छा, उसके बाद जो है उन्होंने कहा ठीक है, सनाउल्लाह ज़हरी, इससे पहले मोहम्मद अब्दुल मालिक साहब थे, उनको कहा कि जी बलूचिस्तान के अपनी पार्टी के अलाए थे, उनको भी साथ ले जाना शुरू कर दिया। लेकिन मीडिया ने ये बातें बार बार की हैं और अच्छा किया। उससे ये हुआ है कि अब सारे के सारे जो सीएम्स हैं वो वहाँ पे गए हैं, और उसका इम्पैक्ट ये होगा कि हर जगह पे हर बंदे को ना सिर्फ ये है कि अपॉर्चुनिटीज की क्लैरिटी मिल जाएगी, बल्कि अपने अपने सूबे के प्रोफाइल और उसकी नीड्स और उसकी अपॉर्चुनिटीज को पिच करने का मौका मिल जाएगा। इन चीजों का आपको लॉन्ग टर्म में बहुत फायदा होने वाला है। और ये आखिरी सवाल क्यों है भाई, इसके अलावा भी नहीं, लेकिन इसके अंदर बहुत सारी बातें और भी। टाइम कम है तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक डिस्कस करेंगे। थर्ड टॉपिक है, आपको पता है कि आगे हमारा शो भी नहीं है, तो तीसरा टॉपिक रह जाए तो चले। आवाम भी बड़ा माइंड करती है कि क्या वजह है कि तीसरा टॉपिक है कि आप लोगों ने नहीं किया है। लेकिन मैं सिर्फ ये एक बात आपको कंक्लूड करके कह दूं, उसका ये है कि जो डिस्पैरिटी की बात थी, मेरे ख्याल में जो बंदे ये समझते हैं कि किसी सूबे के साथ नाइंसाफी होगी, वो लोग जो है ना बिल्कुल ही गलत किस्म के वर्ल्ड व्यू में रहते हैं। पता है क्या हुआ है, हमारे यहाँ एक तो सौतने भी जो है ना पाकिस्तान की हुकूमत की बहुत है, ठीक है, और हर वक्त नाराज होने के लिए बैठी हैं, तैयार बैठी। पता है होता क्या है, जब भी आप बात करें ना, सबसे पहले तो परवेज मुशर्रफ साहब के, पता है क्या है, मैं आपको एक बात बता दूं, इमरान खान साहब का शायद थोड़ा कम होगा, परवेज मुशर्रफ साहब का ना पार्टी नहीं होनी चाहिए, अब उसको मजहब कहना चाहिए। उनके मुजावर जो बैठे होते हैं ना, वो मुजावर ऐसे तिलमिला जाते हैं और वो आगे पता है क्या कहना शुरू करते थे, नहीं जी सारे का सारा उधार होगा, नहीं जी इससे फलां चीज कोई फायदा नहीं होगी, देखते हैं कैसे कंप्लीट होगा। अच्छा, आज तक माशाल्लाह इतना कुछ डेवलप हो गया। मैं सिर्फ ये आपको बताना चाह रहा था कि ये इतना बड़ा टोरेंट आ रहा है और रीडिफाइनिंग मोमेंट आ रहा है इस वक्त आपके मुल्क और आपकी इकोनॉमी में, कि पाकिस्तान का कोई रकबा, पाकिस्तान का कोई इलाका ऐसा नहीं है जहाँ पे जरखेजी और तरक्की नहीं आएगी। क्योंकि ये आप सिर्फ अभी चाइना की बात कर रहे हैं, उसके बाद ईरान है, ईरान का भी इस वक्त तैयार बैठा है। अगर रूहानी साहब जीत गए अगले हफ्ते, तो उसके बाद जो कनेक्टिविटी बढ़ेगी वो आपके सामने होगा। और पाकिस्तान, और अगर रूहानी साहब नहीं जीतते हैं तो फिर मसाइल बढ़ सकते हैं। मेरे ख्याल में नहीं, मसाइल नहीं बढ़ेंगे मेरे ख्याल में फिर भी, लेकिन रूहानी साहब के आना जो है बहुत जरूरी है, क्योंकि ईरान के लिए अच्छा होगा। ठीक है। अच्छा, ये दूसरा मुल्क है।
अगर ये यूरेशियन यूनियन तो रूस के साथ वो रूस चाह भी रहा है, सेंट्रल एशिया और यूरोप और इमेजिन द लिमिट, अगर इन तमाम चीजों को आप देखते हैं तो मेरे ख्याल में आपके मुल्क का मुकद्दर चेंज होने वाला है। इस वक्त जितने भी दिल जले आपके सामने बैठते हैं और ख़ास तौर पे माजी के मज़ारों के जो मुजावर बैठते हैं उनको सुनना बंद कर दीजिए, अपने रियासत के अंदर बनी। बिल्कुल ठीक है। थर्ड टॉपिक की जाने बढ़ते हैं नाज़रीन, और सुप्रीम कोर्ट के हवाले से बात करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ की गैर मुल्की फंडिंग के हवाले से और इसकी तहकीकात के लिए इलेक्शन कमीशन का एक कमीशन है जो कि जो है वो मुकर्रर कर दिया गया है। और कहा यह कि सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि आज समाअत हुई, इमरान खान साहब भी थे और जहांगीर तरीफ जो है उनके खिलाफ जो समाअत थी उसके हवाले से बात करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि तहरीक इंसाफ के वकील को बल्कि हिदायत की है कि वो 23 मई तक इलेक्शन कमीशन से तहकीकात पर जवाब दे, जबकि मोहलत का मतलब ये ना लिया जाए कि अदालत ने तहरीक इंसाफ की दलील तस्लीम कर ली है कि फर्द वाहिद किसी सियासी जमात के अकाउंट्स को चैलेंज नहीं कर सकता। इससे कबल तहरीक इंसाफ के वकील अनवर मंसूर साहब ने कहा है कि गैर मुल्की फंडिंग की तहकीकात के लिए इलेक्शन कमीशन का इख्तियार नहीं है, जबकि सुप्रीम कोर्ट गैर मुल्की फंडिंग का मामला नहीं सुन सकती। अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है और अगर आपको लगता है कि गैर मुल्की फंडिंग सिर्फ वही फंडिंग है जो कि ओवरसीज पाकिस्तानीज आपको भेजते आए हैं, वो बिल्कुल शफाफ है और वो जितनी मर्जी आपको भेज सकते हैं, या बाकी तमाम जमातों की भी गैर मुल्की फंडिंग भी होती है और लोग उसको फंडिंग भी देते हैं, फिर प्रॉब्लम क्या है? आप तहरीक इंसाफ हमेशा से कहते हैं कि जब हमारा एहतसाब होगा तो हम सबसे आगे खड़े होंगे और जवाब भी देंगे। अब जब आपका एहतसाब हो रहा है, जब आपसे जो है वो मामलात की जो है जवाब तलबी हो रही है, आपसे सिर्फ ये कहा जा रहा है कि अगर आप साफ हैं तो आप सिर्फ सबूत दे दें या आप अपने आप को पेश करें, तो आपको मसला क्या? आपको सुप्रीम कोर्ट से मसला है कि सुप्रीम कोर्ट ये सुन नहीं सकती, आप कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन का कमीशन बन नहीं सकता। इसका मतलब है ये है कि दाल में कुछ तो काला है। देखिए, पाकिस्तान के अंदर जब तक दाल जो है ना पकाना ली जाए और खाना ली जाए, उस वक्त तक आपको नहीं पता चलता है कि उसके अंदर कितना काला है या काली दाल तो नहीं है। अच्छा, एक बात तो ये है कि अनवर मंसूर साहब की आपने बात की। अनवर मंसूर साहब, आपको याद है जब पीपल्स पार्टी के अटॉर्नी जनरल बने थे उस जमाने में हमें कितने लेक्चर देते थे मुल्क के अंदर एंटी करप्शन के और बाकी चीजों के। उसके बाद से जब से वो उतरे हैं, माशाल्लाह उनके जितने भी हाई प्रोफाइल केसेस हैं उनके ऊपर बंदा सवाल ही करता रहता है कि ये क्या हो गया, वो लेक्चर्स जो है वो कहाँ पे गए। लेकिन बाहर क्या, उनका काम है अपने क्लाइंट को प्रोटेक्ट करना और उसके लिए वो जितने हीले बहाने ट्रिक्स जो है इन टाउन इस्तेमाल कर सकते हैं वो करेंगे। मैंने आपसे एक बात की थी, हीले बहाने शायद सख्त हो गया, मेरे ख्याल में आर्गुमेंट्स कह लें, क्योंकि जारी बात है वकील है, वकील का काम और होता क्या है। अच्छा, दूसरी साइड पे जो है मैंने आपसे कहा था कि इमरान खान साहब बाकी सबसे तलाशी मांग रहे हैं, तो अपनी तलाशी देंगे। इमरान खान साहब के मामलात में सबसे पहला पत्थर जो मारा गया था वो अकबर बाबर साहब ने मारा था, जिनके बारे में मैंने आपको बताया कि इमरान खान साहब ने खुद कहा था एक जमाने में कि ये मेरे सेकंड इन कमांड है, मुझे कुछ हो गया तो ये लीडर होंगे। अब वो बेचारे जो है वो इतने ज्यादा बुरे हालात में चले गए हैं कि जब भी चाहते हैं तो नईम साहब उनके ऊपर अटैक शुरू कर देते हैं। अब इन तमाम चीजों को देखते हुए एक तो उनका ये है कि फॉरेन फंडिंग आई है और वो फॉरेन सोर्सेज से आती है, और फॉरेन सोर्सेज से जो आ रही है उसके अंदर शायद किसी और मुल्क के फंडिंग भी है। बिल्कुल, तो हनीफ अब्बासी साहब का इल्जाम दुरुस्त है। अगर मैं फिर वही बाबर साहब से बिल्कुल ना आगे अब बहुत आगे चली गई। अकबर बाबर साहब का असल इल्जाम है ये, ठीक है, और हनीफ अब्बासी साहब कभी पीटीआई में नहीं रहे। बिल्कुल ठीक है, लेकिन अकबर बाबर साहब हो या हनीफ अब्बासी साहब हो या किसी का भी इल्जाम हो भी, लेकिन हम क्योंकि इल्जामात की बात करें, हम कोई ऐसी बात नहीं करेंगे जिससे ये फील हो कि शायद हमें पीटीआई के खिलाफ बात करें। लेकिन अगर पीटीआई ने कोई अपने इस हवाले से सबूत नहीं दिए, या बार बार हमने देखा और जैसे अभी नजर भी आ रहा है कि वो किसी तरह से कोशिश कर रही है कि मामला टल जाए या उनको जो है सबूत ना देने पड़े या गैर मुल्की फंडिंग के हवाले से ना बताना चाहिए, इसलिए कभी इलेक्शन कमीशन में बात होती है, कभी सुप्रीम कोर्ट पे बात होती है, कभी अकबर बाबर पे बात हो रही है, कभी हनीफ अब्बासी साहब पे बात हो रही है, और अब ये बात भी हो रही है कि जी अगर हम तब भी देंगे तब तमाम बाकी पॉलिटिकल पार्टीज भी अपना हिसाब देंगी। इस तरह की चीजें अगर होती है और ये नहीं सबूत देते तो क्या ये जो इल्जाम जहां से भी आ रहे, चाहे अकबर बाबर साहब की बात हो चाहे हनीफ अब्बासी साहब की बात हो, तो इसका मतलब है कि इल्जाम दुरुस्त है। देखिए, इल्जाम और बड़े संगीन है भारत और इसराइल के हवाले से, तो बड़ी संगीन तक जाएगी। इसराइल का तो बिल्कुल नहीं मानता कि इसराइल का जो है ना पाकिस्तान में कोई इंटरेस्ट भी होगा कहीं इन्वेस्ट करने का।
یہ جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا گولڈ اسمتھ فیملی کے اندر شادی کر کے وہ بیچارے اس طرح سے پھنس گئے کہ جی ہر بندے نے کہا کہ وہ یہودن سے شادی کر لی ہے، اس نے کلمہ بھی پڑھ لیا آپ کے لیے، پھر بھی یہودن کی یہودن ہی آپ کے نظروں میں رہی. یہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ کے اوپر پیسہ وہ لگا سکتا ہے جس کا کوئی انٹرسٹ ہو. اسرائیل کا نہ آپ سے لینا ہے نہ دینا ہے، لیکن انڈیا کا ہے. اور انڈیا کا میں نے آپ کو برطانیہ کا اور دیگر سورسز کا بتایا تھا کہ اس کے ذرائع ہے اگر وہ فنڈ کرنا چاہے. ایک تو آپ کے ملک کے اندر اگین ہم پوائنٹ سکورنگ میں نا وہ بتی کے پیچھے لگ جاتے ہیں اور ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم بھاگ کیوں رہے ہیں. ٹھیک ہے. اصل مقصد یہ ہونا چاہیے کہ پاکستان کے اندر انٹرنیشنلی کسی غلط سورس سے پیسے نہ آئے نا. اس کے لیے قوانین کے اوپر بھی غور کر لیں. میں تو پھر کہوں گا کہ ہمارے جو کورٹس ہیں آنریبل کورٹس ان کو چاہیے کہ وہ ایک چیز بائنڈنگ بنائیں جو کہ پہلے بھی ہوتا تھا، انجنکشن دیں کہ جی یہ جو پارلیمنٹ ہے وہ ان تمام چیزوں پہ قانون سازی کرے. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کے باہر جتنا کچھ ہو رہا ہے، چاہے وہ آف شور کمپنیز ہو، چاہے وہ کرپشن کے کیسز ہوں، چاہے کوئی اور چیزیں ہوں، ان تمام کے لیے آپ کے ملک کے اندر پروب کرنے کے لیے انویسٹ کرنے کے لیے کوئی قانون تو ہو. پاناما کرتے ہوئے مر گئے 1 سال سے. ہمارے پاس نہ تو ایگریمنٹ ہے پاناما کے ساتھ، نہ ہی ہمارے پاس کوئی ذریعہ ہے کہ اس کو اور نہ آف شور کمپنیز کے حوالے سے کوئی لا ہے کہ کیا کرے کہ اگر آف شور کمپنیز ہے تو کیا ہے، لیگل ہے انلیگل ہے، کیا ہونا چاہیے. اس حوالے سے پاناما کی بات ہوئی تو میرے ذہن میں سوال آ گیا. پاناما کے حوالے سے بار بار جی اپنے تو کیس کو انہوں نے چھوڑ دیا. وہ کہتے ہیں اس کیس کی تو سماعت ہونی نہیں چاہیے، یہ سپریم کورٹ میں ناقابل سماعت ہے کیونکہ ہم تلاشی نہیں دیں گے، ہماری تلاشی ہوگی پہلے سب کی تلاشی ہوگی. یہ نہیں ہے، یہ تمہاری ہمت کیسی میری بات. ہاں ہمت کیسی ہم سے تلاشی، پہلے سب کی تلاشی لے آؤ اس کے بعد ہمارے پاس یہ بھی نہیں آنا ہی نہیں ہے، کسی صورت بھی نہیں آنا ہے. پاناما کے حوالے سے جی کہتے ہیں کہ جے آئی ٹی کی جو سماعت ہو رہی ہے جی وہ تو جو ہے سب کے سامنے ہونی چاہیے، میڈیا پہ ہونی چاہیے، سب لائیو کوریج ہونی چاہیے جے آئی ٹی کی سماعت کے حوالے سے. وہی والی بات ہے پر اس کے دوسروں کی تلاشی کی بات آتی ہے اور آپ کہتے ہیں کہ جی تلاشی دیں اور ضرور دیں اور ڈنکے کی چوٹ پہ دیں، ہمارے سامنے دیں اور ہم نے پوائنٹس بھی اٹھائیں گے تاکہ بعد میں جو ہے جس طرح سے ہم نے اپنے جلسوں میں بات کرنی ہوگی. لیکن اور ابھی جلسہ بھی کچھ دیر پہلے عمران خان صاحب نے خطاب بھی کیا سرگودا میں جا کے. تو جے آئی ٹی کی وہ تو کہتے ہیں کہ پاناما کے بعد جے آئی ٹی کو کہہ رہے ہیں کہ سب کے سامنے اس پہ بات ہونی چاہیے. تو یہ دوگلا معیار ذرا بتائیں. آپ نے خود ہی بتا دیا، میرے خیال میں اس کے بعد کیا رہ گیا. لیکن دیکھیں ایک معاملہ ہے، جے آئی ٹی کی جو پروسیڈنگز ہوتی ہیں کوئی قانون ایسا نہیں ہے کہ اس کو ٹرانسپیرنٹ تو وہ ہوگا، ظاہری بات ہے کہ سپریم کورٹ کے سامنے ہوگا، لیکن یہ جو لائیو اس کو براڈ کاسٹ کرنا ہے ایسا کوئی قانون موجود نہیں ہے، نہ ہی اس کی ضرورت ہے. اچھا جو عمران خان صاحب کی اپنی اس کی بات ہے پروب کی، 2 مسائل آ گئے عمران خان صاحب کے. ایک تو یہ ہے کہ ان کی پارٹی کے اندر جو فنڈز ہیں اس کے کچھ آڈٹس انہوں نے نہیں پرووائڈ کیے. دوسرا یہ ہے ان کا جو اپنا گھر ہے نا جی بنی ڈالا والا، اس کا بھی ایک مسئلہ آ گیا. اس کی سورس کے بارے میں انہوں نے فرمایا تھا کہ جو ہے انہوں نے ادھار لیا تھا جمائمہ صاحبہ سے اپنی طلاق کے 1 سال کے بعد، اور اس کے بعد جو ہے اس پیسے سے انہوں نے وہ گھر خریدا اور اس کے بعد انہوں نے لندن والا فلیٹ جو اگین ایک آف شور کمپنی کے ذریعے پروکیور کیا گیا تھا وہ بیچ کے اس کے پیسے واپس کر دیے. مسئلہ یہ آ گیا کہ یہ کہتے تھے کہ ان کو 3 کروڑ چاہیے تھا اس گھر کو لینے کے لیے. جو پیسے آئے ہیں جمائمہ صاحبہ کی طرف سے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے. ٹھیک ہے، 6 لاکھ جو ہے وہ ڈالر بنتے ہیں. اگر اس کو آپ کنورٹ کریں تو اس سے کہیں زیادہ ہے. ٹھیک ہے، یہ بات ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب نے جلسے سے خطاب بھی کیا تو انہوں نے کہا کہ جی ڈان لیکس کا معاملہ جو میرے خیال ہے اعتزاز احسن صاحب کی تقریر کو بڑا انہوں نے غور سے سنا، اس میں سے پوائنٹس اٹھا بھی لیے. ڈان لیکس کا معاملہ جو ہے وہ قوم کا معاملہ ہے، نہ وہ فوج کا معاملہ ہے، نہ وہ حکومت کا معاملہ ہے، وہ قوم کا معاملہ ہے. پارلیمنٹ میں لے کے آیا جائے، پارلیمنٹ کو بڑی عزت دے رہے تھے آج عمران خان صاحب، اسی پارلیمنٹ سے جس بارے میں آپ جانتے ہیں کہ جو کچھ کر چکے ہیں، جتنی کو عزت دے چکے ہیں ہم سب جانتے ہیں، بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں جو عزتیں دی ہیں انہوں نے پارلیمنٹ کو. لیکن وہ کہہ رہے پارلیمنٹ میں سب کے سامنے لایا جائے وہ رپورٹ کیا ہے، کیا ہوا ہے اس رپورٹ میں، کیا دیا ہے، کیا لیا ہے، کس طرح کی بات ہوئی سب کے سامنے. کیا واقعی فروخت جو ڈان لیکس کا معاملہ تھا وہ عوام کا معاملہ ہے؟ عوام کا معاملہ تو میرے خیال میں اتنا نہیں ہے، لیکن یہاں پہ ہے وہ مدعی سست گواہ چست والا معاملہ ہے کہ عمران خان صاحب کو لگتا ہے کہ وہ انسٹیٹیوشنز کو آپس میں لڑانے کی کوشش کرتے رہے تو وہ کرتے رہیں گے. لیکن عمران خان صاحب کی جتنی اسٹیٹمنٹس ہیں ان کو اب اتنا زیادہ سیریس لینے کی بجائے یہ ریئلائز کریں کہ وہ ایک سیاستدان ہے اور سیاست کی وہ پوائنٹ سکورنگ کریں گے اور کچھ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے جو مسائل تھے اگر وہ حل ہو گئے تو اس کے بعد پتہ آئیڈیا یہ ہے
کہ اداروں کے درمیان کوشش کرتے رہو کہیں سے لڑائی ہو جائے. یہ ریئلائز نہیں کرتے کہ دھماکہ ہوا آج, کل کو آپ کے خدا نہ خواستہ کسی جلسے کے ساتھ ہو گیا, کسی اور کے ہو گیا, تو آپ کس منہ سے عوام کو چہرہ دکھائیں گے؟ اس وقت اپنے اداروں کو مت لڑاؤ بھائی. اگر یہ T20 ہے تو 3 سال میں تو ختم ہو جائے گا نا T20. اس کے بعد آرام سے جو سیاست کرنی ہے کر لینا, کس نے روکا ہے, لیکن ابھی ملک کو بنا لو. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ. ٹائم بالکل ختم ہو گیا ناظرین. امید ہے آپ کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. واپس ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈنسڈے سیم ٹائم آن سیم چینل. تب تک رکھیے گا بہت سا خیال. اللہ حافظ.